जनरल साहब, एक जानिब अगर देखा जाए रूस से तेल की खरीदारी पे अमेरिका को बहुत ज्यादा तशवीश थी और अमेरिका और भारत के ताल्लुकात कशीदा रहे और अभी तक हैं, लेकिन दूसरी तरफ अमेरिका और भारत के दरमियान जो 10 साला एग्रीमेंट हुआ है, डिफेंस पैक्ट, तो इन दोनों के दरमियान तवाजुन कायम करना किस हद तक मुमकिन होगा? देखिए, एक तो ये जो डिफेंस पैक्ट नहीं है, ये डिफेंस फ्रेमवर्क एग्रीमेंट है। सही। इन्होंने, अमेरिका ने इंडिया के साथ 2005 में ये साइन किया था और 10 साल के लिए किया था और 2015 में इसको रिन्यू किया गया। अब 2025 में फिर 10 साल गुजर गए तो ये रिन्यू किया गया है और प्राइमरीली इसमें ये बात की गई है कि हम डिफेंस इक्विपमेंट को प्रोड्यूस करेंगे, टेक्नोलॉजी शेयर करेंगे, इंट्रा ऑपरेबिलिटी करेंगे, इकट्ठी एक्सरसाइजें वगैरह करेंगे। तो ये तो पहले ही कर रहे थे, ये कोई नई चीज़ नहीं है। और अगर इसकी कोई ख़ास अहमियत होती मेरी नज़र में तो मोदी खुद आसियान चले जाते और वहाँ ये ट्रम्प से मुंह छुपा के वह गए नहीं कि मैं वहाँ गया। 50 से ज़्यादा दफ़ा तो वो कह चुका है कि आई आस्क मोदी, आई इंटरवीन एंड स्टॉप पाकिस्तान इंडिया कॉन्फ्लिक्ट। तो वहाँ और साथ कहा कि 7 यारे पाकिस्तान ने गिरा दिए एंड तो इस किस्म की बात ना कर दें। तो ये एग्रीमेंट का रिन्यूअल है 10 साल के लिए, कोई नया एग्रीमेंट नहीं है। और ये देखिए मुल्कों के माबैन होता रहता है। पाकिस्तान की इस वक्त जो पोजीशन है वो, अल्लाह ने कभी भी पाकिस्तान इतना सुरखरू, इतना कामयाब और दुनिया में अहम नहीं था जितना अल्लाह ताला ने मार्का हक के बाद पाकिस्तान को बना दिया। और पाकिस्तान के लीडरशिप की तारीफ़, ख़ास तौर पे फील्ड मार्शल साहब की तारीफ़ और साथ शहबाज शरीफ साहब की तारीफ़ मतलब पूरी दुनिया कर रही है। और साउथ कोरिया में भी उसने कहा कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इज़ अ ग्रेट लीडर, और फील्ड मार्शल साहब को कहा ही इज़ अ ग्रेट फील्ड मार्शल एंड ही इज़ अ ग्रेट फाइटर। और मोदी को कहा कि ही सीम्स टू बी नाइसेस्ट लुकिंग गाय बट ही इज़ अ किलर। देखिए, उसने दुनिया की जितनी भी आप कहें उनको प्रिवेंशन ट्रीटमेंट दे रहा है और दुनिया की बड़ी जमहूरियत ये कहते थे और समझते थे सबसे बड़ा उनका इंडिया समझता था अमेरिका मेरा एलाई है, उसको मोदी कह रहा है ही इज़ अ किलर। तो ये एग्रीमेंट ज़रूर हुआ है, रिन्यू हुआ है, तो इसने पाकिस्तान को, किसी पाकिस्तान की जो पोजीशन है उसको किसी तरह से भी, इसको मेरा ख्याल में उससे इफेक्ट नहीं होता। अच्छा सर, रूसी तेल के मामले में भारत और अमेरिका के हालिया इख्तलाफात के तनाजुर में पाकिस्तान को दिफाई में और इक्तसादी सतह के ऊपर क्या मौके जो हैं वो दरपेश हैं या क्या खतरात हैं जिनका सामना करना पड़ सकता है? देखिए, मोदी पहले ही, ट्रम्प कह चुके हैं कि मोदी ने एग्री किया है कि मैं दिसंबर तक जो है रशिया से तेल लेना बंद कर दूंगा। और शुरू में उन्होंने कहा कि 50% कम करेंगे और फिर दिसंबर तक उसको बिल्कुल ही वो ख़त्म कर देंगे और वो फिर किसी और मुल्क से तेल लेंगे, या अमेरिका से लेंगे या किसी और मिडिल ईस्ट मुल्क से लेंगे। और जहाँ तक पाकिस्तान का तल्लुक़ है, देखें आपको भी खबर आई है कि पाकिस्तान ने तेल ख़रीदा है अमेरिका से, और सिनर्जाइको जो हमारी कंपनी है प्राइवेट, जिनकी 2 रिफाइनरीज हैं, और उन्होंने 1 मिलियन बैरल जहाज़ वहाँ से लेकर आया है। और ये तेल सिनर्जाइको को बाकी जो तेल की मंडियाँ हैं, चाहे गल्फ़ की मार्केट नज़दीक है, लेकिन उनसे ये सस्ता पड़ा है क्योंकि बड़ा शिप आया है। तो इस तरह से पाकिस्तान का अमेरिका के साथ ट्रेड डेफिसिट भी कम होगा और पाकिस्तान का उनसे तिजारत बढ़ेगी और पाकिस्तान की पोजीशन और मुस्तहकम होगी बायलैटरल रिलेशन में अमेरिका के साथ। और देखें, पाकिस्तान को अल्लाह ताला ने जो पोजीशन दी है और पाकिस्तान को जो इज़्ज़त मिली है, इसमें पाकिस्तान के मिलिट्री इंस्ट्रूमेंट ने बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है। अफगानिस्तान से भी देखें, जो हमारी बातचीत हुई तो डिप्लोमेटिकली, पोलिटिकली ज़्यादा बात नहीं चल सकी, लेकिन जब पाकिस्तान की स्टेट ने मिलिट्री इंस्ट्रूमेंट को अप्लाई किया तो वो भी थर्ड पार्टी के पास भागे गए कि पाकिस्तान से बातचीत करें। और जो बातचीत इस्तांबुल में हुई, देखें उससे आगे राहें खुलेंगी और इंशाअल्लाह जो अफगान तालिबान है, इनके पास कोई चॉइस ही नहीं है कि पाकिस्तान के साथ अमन के साथ रहे। तो जनरल साहब, अगर देखा जाए, आप कह रहे हैं कि उन्होंने दिसंबर तक का कहा, लेकिन भारतीय वजारत खारजा ये बयान देती है कि इसके अंदर कोई हकीकत नहीं जो ट्रंप ने बात की है। कांग्रेस को पूछा जाए तो कांग्रेस के मद्देनज़र रखते हुए ये बात मंजर आम पे आती है, वो जवाबदेही मांग रही है मोदी हुकूमत से कि आप बताएं आपने कोई ऐसी बात की है या नहीं की, आप अमेरिका के सामने सरेंडर कर रहे हैं या नहीं कर रहे। तो अगर इस तरह की सूरत हाल होती है तो फिर भारत और अमेरिका के ताल्लुकात किस नहज पे देखते हैं? देखिए, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। वो राहुल गांधी तो यहाँ तक चला गया, वो कहता है ये नरेंद्र मोदी नहीं है, ये सरेंडर मोदी है। ये हर जगह सरेंडर कर रहा है, पाकिस्तान के आगे भी सरेंडर कर रहा है और ये अमेरिका के आगे भी सरेंडर कर रहा है, और उनका जयशंकर हर जगह से बेइज्जती करा के वापस आ जाता है। तो ये देखें, अब अमेरिका इस वक्त सोल सुपर पावर है।
جب وہ ٹیرف کی بات کرتا ہے اس سے چائنا بھی افیکٹ ہوتا ہے, اس کے ہمسائے کینیڈا میکسو بھی افیکٹ ہوتے ہیں. اور وہ اب اس وقت ٹرمپ جو ہے اپنی نیشنل انٹرسٹ کو سامنے رکھ کے چل رہا ہے, اور اس نے ساتھ کہہ دیا ان کو کہ اگر آپ تیل رشیا سے خریدنا نہیں بند کریں گے تو میں ٹیرف 100% لگا دوں گا, اور وہ لگا دے گا ان کے اوپر. تو اس لیے دیکھیں بات چیت جو میڈیا میں کرنا اور ہوتا ہے اور ریالٹی ڈفرینٹ ہوتی ہے. تو میرا نہیں خیال کہ یہ انڈیا افورڈ کر سکے گا کہ امریکہ کا پریشر لے. دیکھیں ان کے ساتھ امریکہ کے ساتھ تجارت جو ہے وہ 135-40 بلین ڈالر کی ہے, اور اس میں ٹرمپ نے ان کو کہا ہے کہ آپ کے ساتھ ہمارا ٹریڈ ڈیفٹ جو ہے 45 سے 50 بلین ڈالر کا ہے, ہم سے F-35 جہاز وغیرہ لیں. تو انڈیا کسی پوزیشن میں نہیں ہے کہ امریکہ اگر ان کو کچھ چیز ڈکٹیٹ کرے تو اس کو وہ انڈرمائن کر سکے. اچھا سر, ایک چیز بتائیے, بہت سارے ممالک کے جو تعلقات ہوتے ہیں وہ دو طرفہ بنیادوں کے اوپر ہوتے ہیں, کچھ لو اور کچھ دو کی پالیسیز کے اوپر ہوتے ہیں. بھارت کے اگر رشیا کے ساتھ تعلقات ہیں تو آپ دیکھیے کہ ان کی جو فضائی بیڑا ہے جو بادی النظر میں اب تک تو ناکارہ ہو چکا ہے, یہ کسی کام کا نہیں ہے, اڑتے تابوت جنہیں کہا جاتا ہے, لیکن اس کے باوجود بھی روس سے پرانے تعلقات ہیں. روس سے وہ کلی طور کے اوپر وہ تمام تر تیل لینے سے انکاری ہو جائیں تو ان تعلقات کے اوپر کس طریقے کا اثر پڑے گا جب روس کو یہ پتا ہے کہ اسی سے اس کا دفاع چل رہا ہے یوکرین کے خلاف؟ دیکھیں یہی تو پھر آپ کی اسٹیٹس مین شپ اور اسٹیٹس کرافٹ ہوتی ہے کہ آپ دنیا میں ریلیشن شپ کیسے مینیج کرتے ہیں. اب دیکھیں چائنا بھی تو رشیا سے تیل لے رہا ہے نا, اور چائنا ایران سے بھی تیل لے رہا ہے. تو میرا خیال ہے یہ جس طرح سے ایک بہت بڑی تعداد میں ان سے تیل بلینز آف ڈالر کا ڈیلی بیسس پہ لے رہے تھے, اس طرح نہیں لے سکیں گے. کافی حد تک اس میں کمی آئے گی, اور کیونکہ اس وقت دیکھیں جو دنیا میں جیسے میں نے پہلے کہا کہ سول سپر پاور امریکہ ہے, اس کو انڈیا کسی طرح سے بھی انٹرمائن نہیں کر سکتا. بہت بڑی وہاں ان کا ڈائسپورا ہے, اور ان کا جو ہے تمام جو دنیا کی انسٹیٹیوشن ہے, دیکھیں اقوام متحدہ کو بھی تمام دنیا جو امداد دیتی ہے وہ اس سے زیادہ امریکہ اکیلا اس کو امداد دیتا ہے. تو چاہے انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس ہو, چاہے IMF ہو, چاہے ورلڈ بینک ہو, وہ امریکہ کی مرضی سے ہی چلتے ہیں, اسی کے بنائے ہوئے ادارے ہیں, اور وہی ان کی جو ہے ان کا حساب کتاب رکھتا ہے. تو انڈیا جو ہے جیسے آپ نے بھی ان کو ڈیفنس ایگریمنٹ جیسے ہے, میں اس کو ڈیفنس میں نے جو پڑھا ہے وہ فریم ورک ہے, اٹس اے ڈیفنس فریم ورک سائن ہوا ہے اگلے 10 سال کے لیے اور رینیو ہوا ہے. تو اس طرح سے بائیلیٹرل تعلقات میں انڈیا اگر اس کو کمپیریزن کرنا پڑے امریکہ اور رشیا کے تعلقات میں, تو آئی تھنک وہ اس کا ٹلٹ امریکہ کی طرف ہی ہوگا. تو سر اگر دیکھا جائے ڈپلومیٹک محاذ کے اوپر تو وہ تو آئسولیشن کا شکار ہے پچھلے کچھ لمبے عرصے سے. یکسر بڑے بڑے فارمز کے اوپر سے مودی کا وائپ آؤٹ ہو جانا یا کنارہ کشی اختیار کرنا یا ٹرمپ سے کنی کترانا جسے کہتے ہیں وہ دکھائی دے رہا ہے. تو اس منظرنامے میں اگر امریکہ کی طرف دوبارہ ان کا جھکاؤ بڑھتا ہے تو پھر ان کی واپسی کتنی مدت میں ممکن ہو سکتی؟ دیکھیں تعلقات جو ہے جیسے آپ نے کہا کہ نیشنل انٹرسٹ پہ بیس کرتے ہیں, اور امریکہ جو ایک حد سے زیادہ ان پہ پابندی میرے خیال میں نہیں لگائے گا. ہمیں اپنے تعلقات دیکھنے ہیں. دیکھیں جو اگر انڈیا افغانستان سے پینگے بڑھانا چاہتا ہے تو ہمیں تو کوئی اعتراض نہیں افغانستان سے بڑھائیں, بٹ ہماری جو ہے ریڈ لائن کراس نہیں ہونی چاہیے. ان کے ریلیشن شپ جو افغانستان سے ہے وہ ہماری کاسٹ پہ نہیں ہونے چاہیے. اسی طرح امریکہ سے ان کے جو تعلقات ہیں وہ ہماری کاسٹ پہ نہیں ہونے چاہیے. امریکہ کو ریئلائز ہو گیا. دیکھیں ابھی جو جا کے وہ ساؤتھ کوریا میں شی جن پنگ سے ملے ہیں, تو جتنے بھی دنیا میں کرٹیکل منرل ریئر ارتھ میٹلز ہیں ان کی 90% پروسیسنگ چائنا کرتا ہے. تو پہلے تو انہوں نے ان پہ 145% پابندیاں لگا دی, اور جب چائنا نے کہا کہ ہم جو ہمارے پاس کرٹیکل منرلز ہیں ریئر ارتھ میٹل ہیں ان کے ایکسپورٹ پہ اس نے امریکہ پہ پابندیاں لگا دی. تو دیکھیں مجبور ہونا پڑا, اور خود جا کے شی جن پنگ سے ملے اور پھر اس میں ایگریمنٹ کیا کہ آپ وہ پابندیاں اٹھائیں اور ہمیں وہ آپ کے وہ چاہیے کرٹیکل منرلز. تو اس طرح سے بات چیت دیکھیں سڈنلی آپ ٹیرف لگا دیں, ایسی بات چیت نہیں چلتی. دنیا میں ایک دوسرے پہ ڈپینڈنسی رہتی ہے ایک دوسرے ملکوں کی, اور مل جل کے چلنا ہوتا ہے. تو پاکستان کی میں یہ پوزیشن بتا رہا تھا, تو اللہ کے فضل سے پاکستان میں دیکھیں وہی چیز جو ہے کوبالٹ کے ہیں, اینی اس کے ہیں, اس میں اینی منی کے ہیں, اور تو اس کے بڑے ذخائر ہیں, کوبالٹ کے ہیں, لیتھیم کے ہیں جو چترال میں ملے ہیں, جو گلگت بلتستان میں ملے ہیں, جو بلوچستان میں ملے ہیں. اور ہمارے ساتھ تو دیکھیں $500 ملین کا انہوں نے ایگریمنٹ بھی کر لیا ہے آ کے. تو پاکستان کی جو پوزیشن ہے اور پاکستان نے جو لیڈرشپ اسپیشلی جو ٹرمپ نے دیکھی, تو وہ پاکستان کے انشاءاللہ تعلقات جو ہیں وہ انڈیپینڈنٹ رہیں گے, اور اس کا میں خیال ہے انڈیا کے ساتھ جوڑنا مناسب نہیں ہوگا. صحیح, پاکستان کے تعلقات امریکہ کے ساتھ بہتر رہیں گے. بھارت کے تنازع
مناسب نہیں ہے، اور پاکستان یہ چاہتا ہے کہ خطے کے اندر طاقت کا توازن جو ہے وہ بہتر رہے، اور ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ اس موقع کا فائدہ پاکستان کے قومی انٹرسٹ میں کس طریقے سے اٹھایا جا سکتا ہے۔